ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان نے فاٹا کے خیبر پختونخوا میں انضمام کو رد کرنے کے افغان حکومت کے بیان کو مسترد کر دیا۔ دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا ہے کہ فاٹا انضمام پر پاکستانی پارلیمان کا فیصلہ عوامی امنگوں کے عین مطابق ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ افغانستان کا عدم مداخلت کے اصولوں پر عمل نہ کرنا افسوسناک ہے۔ گزشتہ روز افغان میڈیا نے بذریعہ سوشل میڈیا بتایا کہ افغان حکومت نے اس اقدام کو مسترد کر دیا۔